सीधी या फिर उल्टी आंख के फड़कने से क्या होता है? क्या कोई मुसीबत आती है या कोई परेशानी आती है? हज़रत अली मौला अली शेर खुदा अलीउल मुर्तज़ा का क्या फरमान है इस बारे में? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालों, आज की वीडियो में आपके लिए एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ जो हज़रत मौला अली शेर खुदा से मनकूल है कि आप की आँख का फड़कना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के राज़ी होने की निशानी है क्या? अगर दाईं आँख फड़कती है तो क्या इसके हवाले से क्या कहा जाता है? इंशाअल्लाह ताला हदीस की रो में आपसे ज़िक्र करूँगी। अल्लाह वालों, इंसान के पूरे जिस्म का ताल्लुक़ इंसान के साथ है, लेकिन अगर आपकी आँख दाईं या बाईं फड़कती है उसके हवाले से बहुत से अक़वाल मनकूल किए जाते हैं। इल्म जफ़र और जो हैं उसके हवाले से कहते हैं कि आपकी बाईं आँख फड़के तो इसका मतलब है कि आप पर कोई मुसीबत आने वाली है, कोई परेशानी आने वाली है, आपका कोई नुकसान होने वाला है, या फिर आपके साथ कोई ना कोई ऐसी अनहोनी ज़रूर होगी, या फिर अचानक से आपके साथ कोई ना कोई हादसा ज़रूर पेश आएगा अगर आपकी दाईं आँख फड़कती है तो। अल्लाह वालों, ये इल्म जफ़र वाले कहते हैं। तो इसके हवाले से कहा जाता है कि ये इल्म जफ़र के हवाले से है। मैं आपसे जो शेयर कर रही हूँ, अगर आपकी दाईं आँख फड़कती है तो कहा जाता है कि आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है, दौलत मिलने वाली है। लेकिन जो हदीस मुबारका में हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा के जो अक़वाल हैं वो भी मौजूद हैं, जिसमें उन्होंने बताया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के राज़ी होने की निशानियाँ कौन कौन सी हैं और कौन सी निशानियाँ इंसान पर वाज़िया होती हैं जब उसको पता चलता है कि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी है। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा के चंद अक़वाल में से आज कुछ अक़वाल आपके साथ शेयर करूँगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से है। उन्होंने ज़िक्र किया कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी होते हैं तो उस बंदे पर जो भी हालात आए वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा में राज़ी हो जाता है, बेशक इसमें इंसान का फ़ायदा हो या फिर नुकसान हो। ऐसा नहीं कहता कि ऐ अल्लाह तूने मेरे साथ ऐसा क्यों किया है। इसके अलावा कहते हैं कि मसाकीन के लिए मोहब्बत उसके दिल में आने लगती है। तो आप किसी की कुर्बत की खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दूरी इख्तियार मत करें। तो बाईं आँख का फड़कना, दाईं आँख का फड़कना किस बात की अलामत है? इसके हवाले से इल्म जफ़र कहता है, लेकिन हकीकत में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से फ़रमाया है, एक सहाबी की बाईं आँख फड़की तो वो सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मेरी बाईं आँख फड़क रही है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये शैतान की तरफ से है, और जो भी रवायत इस हवाले से की जाती है उसको सरासर गलत करार दे दिया। यानी कि इल्म जफ़र के हवाले से जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं, दाईं आँख के फड़कने से क्या होता है और बाईं के फड़कने से क्या होता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सरासर गलत करार दे दिया। इस हवाले से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि उनके पास एक औरत आई जिसकी बाईं आँख फड़क रही थी। तो उसने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से अपना मसला बयान किया। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उसकी आँख पर सूरतुन नास और सूरह फलक पढ़कर दम किया और फ़रमाया कि ये शैतान की तरफ से है। हमारे पास एक भाई आए, वो बहुत ही परेशान थे, उनकी बाईं आँख फड़क रही थी। तो उनसे किसी ने कहा कि आपकी बीवी मर जाएगी।
تو وہ بہت پریشان تھے کیونکہ ان کی بیوی پریگننٹ تھی اور ان کو یقین ہو گیا تھا کہ بیوی بچے کے ساتھ ہی مر جائے گی۔ اللہ والو، جب ایمان کمزور ہوتا ہے تو ایسی باتیں ہوتی ہیں۔ یہ صرف شیطانی کام ہے، الٹی آنکھ پھڑکے یا پھر سیدھی آنکھ پھڑکے، اس سے کسی نحوست کا کوئی ڈر نہیں ہے۔ اس لیے وسوسے اور پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہماری حفاظت فرمائے گا۔ اللہ والو، کبھی کبھی نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے بھی آنکھیں پھڑکنے لگتی ہیں، اور جب آپ کو پٹھوں کی کمزوری ہوتی ہے، جس سائیڈ کا پٹھا کمزور ہوگا یا اس پر کھچ لگ رہی ہوگی تو آپ کی اس سائیڈ کی آنکھ بھی پھڑکنا شروع کر دیتی ہے۔ اللہ والو، زیادہ دیر تک موبائل استعمال کرنے کے بعد جب ہم سوتے ہیں تو اس وقت بھی ہمیں کمزوری فیل ہوتی ہے، آنکھوں میں مسئلہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی آنکھ پھڑکنا شروع کر دیتی ہے۔ تو یہ ہرگز اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی برا ہوگا یا کوئی اچھا ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات جو ہے اللہ والو، آپ کا یقین کامل، جب آپ کو مکمل یقین ہوگا کہ آپ کی آنکھ پھڑک رہی ہے تو آپ کے ساتھ برا ہوگا، تو وہ آپ کا یقین آپ کے ساتھ برا کروائے گا۔ آپ کو چھوٹی سی ایک مثال سمجھاتی ہوں صرف ایمان تازہ کرنے کے لیے، کہ دیکھیں اب غیر مسلم جو لوگ ہیں بتوں کی پوجا کرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں ہندو ہیں، سکھ ہیں، عیسائی ہیں، ان کی الگ سے عبادت گاہیں ہیں، الگ الگ چیزوں کو پوجتے ہیں، کوئی آگ کو پوجتا ہے، کوئی بتوں کو پوجتا ہے، کوئی پانی کو پوجتا ہے، کوئی مٹی کو پوجتا ہے۔ ان کے سامنے جب وہ اپنی ضروریات کو رکھتے ہیں، ان کا یقین ان پر ہوتا ہے، دینا تو اللہ رب العزت نے ہے، اگر ان کو رب پہ یقین ہو تو وہ اپنے رب سے مانگے، انہیں بت پر یقین ہے وہ بت سے مانگتے ہیں، بے شک دینے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے، لیکن وسیلہ وہ بن جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنے بندے سے رزق کا وعدہ فرمایا ہے تو اللہ رب العزت نے اس کو عطا کرنا ہے، لیکن ان کو یہی یقین ہے کہ ہمیں یہ بت دیتے ہیں، ہمارا رب جو ہے وہ یہ بت ہے یا آگ ہے یا پانی ہے یا مٹی ہے۔ اسی طرح جب آپ کو یقین ہو جاتا ہے کہ آپ کی دائیں آنکھ پھڑک رہی ہے تو آپ کے ساتھ برا ہوگا، تو پھر آپ کے ساتھ برا ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کو اس بات کا یقین ہو چکا ہوتا ہے، آپ کا ذہن، آپ کا دل دماغ اس طرف گواہی دے چکا ہوتا ہے، اور اگر برا نہیں بھی ہونا ہوتا تو تب بھی ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، اسی طرح دائیں آنکھ کے پھڑکنے سے آپ کو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ اچھا ہوگا، تو وہ بھی اسی طرح ہے کہ جب آپ اپنے دل اور دماغ کو تیار کر لیتے ہیں، آپ اس بات کو یقین کامل کے ساتھ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ ہوگا تو وہ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کی ذات پر یقین رکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل ان چیزوں کو جھوٹ قرار دیا ہے، آپ کے سامنے حدیث کا حوالہ پیش کیا ہے، تو اللہ والو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ڈاکٹر، آج کل کی سائنس بھی اس چیز کی گواہی دے رہی ہے کہ یہ آنکھ پھڑکنے سے صرف پٹھوں کی کمزوری ظاہر ہوتی ہے اور کوئی ایسا معاملات نہیں ہوتے۔ نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے آنکھیں پھڑکنے لگتی ہیں، یا پھر پٹھوں کی کمزوری کی وجہ سے آنکھیں پھڑکنے لگتی ہیں، آپ کو کوئی ویکنس ہے دماغ میں یا آئیز ویک ہیں آپ کی، یا کوئی بھی ایسا معاملات ویکنس والا ہے، تب بھی آپ کی آنکھیں پھڑکنے لگتی ہیں، تو اللہ والو اپنے دل میں شیطانی وسوسوں کو جگہ نہ دیں، کیونکہ جب شیطان آپ پر ہیوی ہوتا ہے تو پھر آپ ہر وہ غلط کام کرتے ہیں جس سے اللہ رب العزت نے منع فرمایا ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو اللہ والو اپنے یقین کو اپنے رب اور رسول پر کامل کر لیں۔ جب آپ کا اللہ اور اللہ کے رسول پر یقین کامل ہوگا تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں آپ کو نہ تو کوئی نقصان پہنچائیں گی اور نہ ہی ان سے ڈرنے کی آپ کو کوئی ضرورت ہے۔ جب آپ کا رب آپ کے لیے ہے تو پھر آپ کو یہ چھوٹی موٹی فضولیات، لوگوں کی من گھڑت جو باتیں ہیں، ان پر یقین کر کے اپنے آپ کو گناہگار مت کریں۔ میں امید کرتی ہوں کہ میرے بہن بھائیوں کو میری یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی، میں نے پورے حوالے کے ساتھ آپ کو بتایا ہے، اس لیے ڈاکٹری حوالے سے بھی بتا دیا، حدیث کے حوالے سے بھی بتا دیا، حضرت مولا علی کا فرمان بھی سنا دیا، اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بھی سنا دیا، حضرت اما عائشہ کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دیا۔ تو اللہ والو اگر آپ کے دل میں شیطانی وسوسے جگہ لینے لگیں تو آپ سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھ کر اپنے آپ پر دم کر لیا کریں۔ جیسے ہی آپ سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھیں گے تو شیطان بھاگ جائے گا اور آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ تو اللہ والو اللہ اور قرآن پر یقین رکھ کر ہر عمل کو کیا کریں تاکہ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ اب آپ کا ہر قسم کا شک نکل چکا ہوگا۔
آئندہ آپ اس قسم کی غلطی نہیں کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔